اپنی حفاظت کے لیے بازاروں پبلک مقامات پر دوسروں کے ساتھ ہمیشہ کم از کم 1.5 میٹر کی دوری رکھیں اور بھیڑ والے علاقوں اور جگہوں میں جانے سے گریز کریں اپنی رہائش گاہوں میں سیفٹی ہدایات کا ہمیشہ خیال رکھیں اور ان پر عمل کریں اور خلاف ورزی کے بارے میں رپورٹ کریں آپ کی حفاظت آپ کی ذمہ داری ہے جنرل ڈائریکٹریٹ آف میڈیا سیکیورٹی کلچر کی نیک خواہشات